مشکور ہوں میں تے پرویز کا بڑا مشکور ہوں جو انسانی حقوق کی تنظیمیں اور تاجر جہاں پہ آئے ہیں ان کا بھی میں مشکور ہوں کہ آپ سب جہاں پہ تشریف لائے اور آخر میں میں ہم نے یہ جو آج فنڈان سے جایا ہے جس میں انشاءاللہ قبول نہیں ہے یہ میرے ساتھ لبرٹی کے تاجر یہ صدیق ٹریڈر سینٹر کے تاجر اولیگا کے تاجر یہ بیچارے بھوکے